अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान लोन। कुपवारा टाइम्स में आपका खैर मकदम है। सरकार की जानिब से हमेशा ये दावा किया जा रहा है, खुसूसी तौर पे जब एब्रोगेशन आर्टिकल 370 किया गया, कि अब यहाँ पे बेसिक फैसिलिटीज़ जो हैं वो बहुत हर एक जगह पे दस्तयाब होंगी। और खुसूसी तौर पे जब हम बेसिक फैसिलिटीज़ की बात करते हैं, उनमें से हेल्थ और एजुकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन क्या फिर भी हमारी इस ज़िला कुपवाड़ा में, जो एक दूर इफ्तदा इलाका माना जा रहा है, यहाँ पे वो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं जो होनी चाहिए, खुसूसी तौर पे जब हम हेल्थ सेक्टर की बात करें? मैं इस वक्त जहाँ पे मौजूद हूँ, ये PHC मागाम है। ये 1987 में PHC बना है। उससे पहले भी मागाम में ही अस्पताल हुआ करता था इस पूरे इलाके के लिए। लेकिन इसकी हालत अब क्या है, वो मैं यहाँ पे लोगों से जानने के लिए आया हूँ। जो हमारा ये हॉस्पिटल 1987, जैसा कि आपने तमहीद में बता ही दिया, यहाँ पर इस्टेब्लिश हुआ है, तब से आज तक ये लोगों की खिदमत करता आ रहा है। लेकिन पिछले 2 साल से हम बहुत सफ़र कर रहे हैं। स्पेशली हमारा जो लैब सेक्शन है टोटली 2 साल से नॉन फंक्शनल है। एक्सरे प्लांट 2 साल से नॉन फंक्शनल है। और हमारी डेंटिस्ट यूनिट है यहाँ पर, वो पिछले 4 साल से नॉन फंक्शनल है। और यहाँ पर जो स्टाफ स्ट्रेंथ है 28, और जो इस वक्त स्टाफ स्ट्रेंथ है वो 8 सिर्फ यहाँ पर आ रहे हैं। और जो 20 लोग हैं वो हमें पता नहीं है वो कहाँ पर ड्यूटी देते हैं और तनख्वाह यहाँ से लेते हैं। तो ये बड़ा इशू है, बर्निंग इशू है, क्योंकि फंडामेंटल राइट्स में, बेसिक राइट्स में ये पहला आता है हमारा हॉस्पिटल। और इसकी बिल्डिंग भी बहुत अच्छी है, हाई आल्टीट्यूड पे है। लोगों को बहुत मुश्किल होती है, तकलीफ होती है नीचे से यहाँ आने के लिए। जो बीमार होगा या ज़ईफ़ उम्र का होगा या फिज़िकली चैलेंज्ड होगा, उसको कितनी तकलीफ़ होती होगी वो वही जानता होगा। लेकिन हम सरकार से आपके ज़रिए मोतिबाना गुजारिश करना चाहते हैं कि वो बड़े बुलंद बांग दावे कर रहे हैं, हम इंफ्रास्ट्रक्चर को इतना मजबूत करते हैं। हमने वर्बली और राइटिंग में DC साहब, CMO साहब, डायरेक्टर हेल्थ, कमिश्नर सेक्रेटरी, कमिश्नर फाइनेंस हेल्थ को बार बार लिखा वफदों की सूरत में पिछले कई सालों से। और यहाँ पर हमें गायनी फैसिलिटीज़ है ही नहीं। तकरीबन 20-25 साल से बिल्कुल गायनी फैसिलिटीज़ हम लैक कर रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि जो ये हमारा PHC है तकरीबन 25 से 30 गाँवों को ये रिप्रेजेंट करता है। और यहाँ जो इन एक्सेसिबल एरियाज़ भी हैं, तुमपोरा है, शोकपोरा है, गिरीपोरा है, जब है, बुमडगर है, चेरामुंजी है या सिराजपोरा है, ये इन एक्सेसिबल एरियाज़ हैं। यहाँ पर लोगों को आने में बहुत दुश्वारी होती है। अगर फैसिलिटीज़ यहाँ नहीं है तो हॉस्पिटल का क्या मकसद है? ठीक है। हमारे पास क्या नाम है आपका? दिलावर लोन है। तो मुझे ये बताएं कि जैसे ये इन्होंने अभी कहा कि ये बहुत ऊंचा है, क्या इसकी वजह से भी लोगों को मुश्किलात होती हैं, इसलिए वो यहाँ पे नहीं आते हैं? गमत लगभग गई 30 वरी हस्पतालस। यह दितमुत जगमोहन जगमोहन अम दो गवर्नल अख दितुक यह हस्पताल, बे दितुक स्कूल 5th तक। बे वुक तक वुचमुत यह निसाक हस्पताल, मगर ये बीमारन गसान मुश्किलात। ये खसान शांश, तीस कालस बीमारस गसान या ये प्रेशर गसान डाउन चढ़ाई सतन खसन सतन। यह रिक्वेस्ट करा गवर्नर सोबस ये करू नजर सने योकुन सनिस इलाकस कुन। यह कर्मुत नजर अंदाज। ब्लाक शूबा मागम इलाकस। ये लगभग 9 हल्का 9 सरपंच ये पहाड़ी लोग ज्यादा। अमिस मुश्किलात गसान ये हस्पतालस मज खसनस। अमिस दुश्वारी गसान योर ठहरान खसनस। हम पत गसान दूर योर गरीब लोग अमाम 2 वरी गई लॉकडाउनस। अमिस पे दूर पे आज डबल किराय लगान, क्वालिटी मूजूब लगान डबल किराय। वह तुंद वसात सत अगर यह कत वात ब्रोह कुन गए सहूलियत। अब्दुल गनी लोन पता कि एक्सरे मिसाल ये डॉक्टर सोप सजन लिख टेस्ट एक्सरे तुम कुछ पत गसन तुम सर हनवर गसा या श्रीनगर गसा क्या बड़ा मुश्किल गसा। मे रात टेस्ट करें वो गो हनवर मे लग 1200 रुपये तक। अगर मे फैसिलिटी ऐसे डॉक्टर्स आसान हम करन वल आसान तुम ये कहें मे पे हनवर गसन कोरम कर्ज कर रपये 1000 कस वजम वो मजूर कर। मगर ये फैसिलिटी कहें ये 24-25 नफर बेमार जबरदस्त प्रॉब्लम गसा ये अंद हस्पताल वारिया प्रॉब्लम ये कवाटर तोर कन खोड़ साइड अत मे ड्रग्स गसा। बच्चे गमित बर्बाद शाम 10 बजे 1 बजे रज तान अत मज गवर्नमेंट अवकुन तवज्जो दिवान टोटली न कहें। ये जबरदस्त परेशानी गम वनस दन मशीन एक्सरे मशीन लेबर कम करा कह ये 4 नफर वनस पे कड़ा 4 मज 8 ये कम करा बाकी न कहें सर ये तान वसालत सान यह न्यूज़ वानो तो ब्रो पहन कि अस मिले राहत।
یم یت زن مطلب پریگننٹ باقی تم کوت سرینگر یا ہنوور پیوان تمن پتہ تمن پرائیویٹس من لوٹان 60,000 70,000 ہاں سرجری تک فیس ہاں وہ لگنو 7,000 رۄپیہِ یہ فیسلٹی لیڈی ڈاکٹر سن یت کہین ٹوٹلی نا فیسلٹی ریپرزنٹیشن مثال ڈی ڈی سیز بی ڈی سیز کوئی نہیں اس ون تمن مگر کھانا ایڈمنسٹریشن ٹوٹلی تمن تہ ون اتھ پھر اہن محمد شفیع ون تمن مگر کہین ٹوٹلی نا کہیں آو نا اس پرسنلی. اب میں یہی آپ سے جاننا چاہتا ہوں محمد شفیع صاحب کہ ایڈمنسٹریشن کا کیا مطلب رد عمل رہتا ہے جب بھی آپ ان سے بات کرتے ہیں؟ وہ ہمیں انشور کرتے ہیں کہ ہم اس مسئلے کو آپ کا حل سدباب ڈھونڈ لیں گے، لیکن انفارچونیٹلی جو ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ حل نہیں ہو رہا ہے. ہم نے کئی بار سوچا کہ ہم پیسفل ایجیٹیشن کے لیے آئیں اور ہاسپٹل کو لاک کریں، لیکن ہم نے اس ضمن میں یہ کوشش کی کہ پہلے ہم میڈیا والوں کو یہاں لائیں تاکہ گورنمنٹ کو ہم ایک قسم کی طرح متنبہ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر آج 15 دن کے اندر ہماری ہاسپٹل میں جو جتنی بھی فیسلٹیز ہیں، اگر یہ ان فیسلٹیز پہ جو لوگ مینول ورک کام کرتے ہیں اگر وہ نہیں لائے تو ہم مجبور ہیں کہ اس ہاسپٹل کو ہم لاک کریں گے. جو ساری ذمہ داری ہوگی وہ سرکار پر ہوگی. ٹھیک ہے، وہ بھی چونکہ اتنا زیادہ تو آبویسلی جذباتی نہیں ہونا ہے کہ ہم ہاسپٹل کو بین کریں، لیکن یہ بھی بہت اہم ہے کہ سرکار جہاں پہ دعوے کر رہی ہے کہ فیسلٹیز اویلیبل ہے، حالانکہ جیسے ہم نے ابھی سنا کہ یہ لوگ ابھی بتا رہے تھے کہ کتنا پرانا اسپتال ہے یہ، اور پی ایچ سی 1987 میں بنایا. حالانکہ اس طرح کے 1987 کے پی ایچ سیز اب تک سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹلز بھی بنے ہوئے ہیں، مگر یہ اسپتال کی طرف کوئی بھی توجہ نہیں ہوئی ہے. جب آپ اس بلڈنگ کو دیکھیں جو آپ ویژولز میں دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ ہر ایک قسم کی فیسلٹی اویلیبل ہے جو سرکار کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہاں پہ ہونا چاہیے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ مین پاور نہیں ہے. یہاں پہ بلڈنگ بھی ہے اور بہت اچھی خاصی بلڈنگ بنائی گئی ہے، اس کے لیے لوگوں نے جگہ بھی دی ہوئی ہے. ایکسچینج بھی ہو سکتے ہیں کہ اگر ہائی الٹیٹیوڈ پہ یہاں پہ اور بھی کہیں پہ اسے شفٹ کیا جا سکتا ہے. لیکن اس وقت یہ بات بہت اہم ہے کہ کیا ایڈمنسٹریشن جیسے انہوں نے کہا کہ اتنی بار ریکویسٹ کی، کیا وہ لوگ اس کی طرف بھی نظر ثانی نہیں کر پا رہے ہیں کہ آخر جو لوگ ہیں ان کو بیسک فیسلٹیز کیوں اویلیبل نہ کی جائے؟ اس کی وجہ سے ہمیشہ ڈسٹرکٹ ہاسپٹلز پہ بہت زیادہ پریشر پڑتا ہے. آپ اس بات کا اندازہ لگا لیجئے کہ ہندواڑہ یہاں کے جو اس ایریا کے جو لوگ ہیں وہ اکثر بیشتر ہندواڑہ جاتے ہیں، وہاں پہ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے اور وہاں پہ فیسلٹیز بھی ہے، لیکن اگر جو فیسلٹیز ان کو دی گئی ہیں وہ واقعی میں یہاں پہ ہوتی اور واقعی میں یہاں پہ سارا سسٹم کام کر رہا ہوتا تو یہ لوگ جو ہیں یہ ہندواڑہ اسپتال تک نہیں جاتے. وہاں پہ ٹرشری کیئر جو ہے وہ بہت اچھے سے چل سکتا تھا. ٹرشری کیئر اب اس لیے نہیں چل پا رہا ہے ٹھیک سے ہر جگہ پہ کیونکہ اور جو ایکسٹرا پریشر ہے وہ بھی انہیں پہ پڑ رہا ہے. ہم اس وقت یہ گزارش کر رہے ہیں ایڈمنسٹریشن سے کہ جبکہ یہ لوگ اتنا زیادہ سفر کر رہے ہیں اور ہمیشہ سے ہی اگر ان کے پاس فیسلٹیز اویلیبل تھی، اندازہ لگا لیجئے کہ جب ہم یہاں پہ آف لائن ابھی بات کر رہے تھے تو معلوم پڑا کہ یہاں پہ کسی وقت 400 او پی ڈیز ہوا کرتی تھی، اور جب یہ بلڈنگ یہاں پہ شفٹ ہوئی تو کم سے کم 150 او پی ڈی دن میں تھے، یعنی ایک دن میں 150 مریضوں کو دیکھا جاتا تھا کیونکہ یہاں پہ فیسلٹیز تھیں. اب پچھلے 3 سالوں سے جب یہاں پہ فیسلٹیز نہیں ہے، یہاں پہ او پی ڈی اتنی گھٹ گئی ہے کہ صرف 40 مریضوں کو ایک دن میں دیکھا جا رہا ہے. صرف وجہ یہ ہے کہ پیشنٹس اب ادھر کی طرف رخ بھی نہیں کر رہے ہیں. خوشخبری، کپوارہ میں پہلی بار مرد و زن کے لیے سلون کی سہولت دستیاب. اسٹائلنگ کیسل کپوارہ، واقع کے بی سی مال بائی پاس روڈ کپوارہ. رابطے کے لیے موبائل نمبر یاد رکھیں 9906030030 یا پھر 6006949693. لڑکیوں کو اگر کوئی کام کروانا ہے ہیئر کے ریلیٹڈ، یہاں پہ ہم میک اپ کا، ہیئر کا، اسکن کا سارا کام اونلی لیڈیز کرتے ہیں. ہم نے جو برائڈس کا کام سٹارٹ کیا، آپ آؤ ایک بار ٹرائی کرو، دین ہمیں اچھا لگے گا اور آپ کو بھی ہم اپنا بیسٹ ہی دیں گے. خوشخبری، کپواڑہ میں پہلی بار برڈکو اینڈ برڈکو لے کر آئے ہیں لانڈری، جہاں پہ آپ اپنے قیمتی قالین اور دوسری میٹنگ بھی دھلوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ کار واشنگ سروسز بھی اویلیبل ہے. آئیے، وہی پورا کالج روڈ نزدیک پمپ شیڈ. فیوجن ڈیکورز، کپوارہ میں انٹیریئر ڈیزائن کا جانا پہچانا نام، جہاں پر لیمینیٹڈ فلورنگ، وال پیپر، پی وی سی دستیاب ہیں. آپ کی عمارتوں کی خوبصورتی کے لیے تشریف لائیں فیوجن ڈیکورز، بڑھاما، کپوارہ. موبائل نمبر 9419006182 979797318 6.